یہ کوفہ میں مولا علی مشکل کشا کا گھر ہے، میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ مولا علی مشکل کشا کا گھر ہے، ایک منٹ، یہ مولا امام حسین کا کمرہ، انشاءاللہ پھر آئے گا، دوبارہ آئے گا، ہر سال آئے گا انشاءاللہ، کمرہ امام حسن، امام حسین، کمرہ امام حسن، امام حسین علیہ السلام، نیاز رکھو اما رکھو، نیاز یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی بیبی، وہ مولا امام حسن امام حسین کا کمرہ ہے، یہ مولا علی علیہ السلام کا یہ کنواں ہے، یہ مولا کے گھر کے اندر یہ کنواں تھا، یہ بی بی زینب سلام اللہ کا کمرہ تھا، یہ بی بی زینب، یہ بی بی زینب سلام اللہ کا کمرہ، یہ جناب مولا عباس علیہ السلام کا کمرہ، یہ مولا عباس علیہ السلام کا یہ کمرہ، یہ کمرہ بی بی ام البنین، بی بی ام البنین کا یہ کمرہ تھا، یہ والا یہ کمرہ، اس کے اندر کچھ لکھا ہوا نہیں ہے کہ یہ کون سا کمرہ تھا، چیز ہمیں کم بود بنا بر نماز نماز نہیں جی نماز نہیں دے بی ایک وہ کمرہ ہے جہاں مولا علی کو غسل دیا گیا تھا، اس کمرے کے اندر مولا علی کو غسل دیا گیا تھا، یہ اس کمرے کے اندر، ہاں
یہ کمرہ ہے جہاں مولا علی کو کفن دیا گیا تھا. اس یہ چھوٹا سا کمرہ ہے, اس کمرے کے اندر مولا علی کو کفن دیا گیا تھا. اس کمرے کے اندر یہ ایک زیارت بنی ہوئی ہے. اس کا مجھے علم نہیں ہے کہ یہ کون سی زیارت ہے.